السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، تختی نمبر 12 پارٹ 2 کے ساتھ آپ سب کو رن ٹیوشن میں خوش آمدید۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، کہ تم میں سے بہترین شخص وہ ہے جو خود قرآن سیکھے اور سکھائے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے اس سیکھنے اور سکھانے کے عمل کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ تختی نمبر 12 کا پارٹ 1 ہم اس سے پہلے پڑھ چکے ہیں، اب ہم پارٹ 2 پڑھیں گے۔ اس میں ہم تشدید کے بارے میں پڑھتے ہیں کہ تشدید کیا ہے، اس کی پہچان کیا ہے۔ اس کے 3 دندانے ہوتے ہیں اور یہ جس حرف پر ہوتا ہے اسے ہم مشدد کہتے ہیں۔ آئیے اب میرے ساتھ اس کو پڑھیں، اس کو دہرائیں، اس کو رپیٹ کریں اور بار بار اس کی پریکٹس کریں تاکہ اگر کہیں پہ ہماری کوئی مسٹیک ہے تو وہ کور ہو جائے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہی ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور شیئر کریں تاکہ اگر کسی تک یہ بات، یہ قرآن، یہ ہمارا اچھے طریقے سے جو پڑھنا ہے کسی کے پاس بھی پہنچے گا تو اس کا ثواب آپ کو ہی جائے گا۔ آئیے تو ہم اس کو شروع کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حمزہ تاپش ات تازر تی ات تی، حمزہ تاپش ات تاپش تو ات تو، حمزہ تا زبر ات تا الف دو زبر تن ات تن، حمزہ تا زبر ات تا دو زیر تین ات تین، حمزہ تا زبر ات تا دو پیش تن ات تن، حمزہ تا زیر ات تا الف دو زبر تن اتن، حمزہ تا زیر ات تا دو زیر تین اتن، حمزہ تا زیر ات تا دو پیش تن اتن، حمزہ تا پیش ات تا الف دو زبر تن اتن، حمزہ تا پیش ات تا دو زیر تین اتن، حمزہ تا پیش ات تا دو پیش تن اتن، حمزہ سا زبر اس سا زبر سا اسا، حمزہ سا زبر اس سا زیر سی اسی، حمزہ سا زبر اس سا پیش سو اسو، حمزہ سا زیر اس سا زبر سا اسا، حمزہ سا زیر اس سا زیر سی اسی، حمزہ سا زیر اس سا پیش سو اسو، حمزہ سا پیش اس سا زبر سا اسا، حمزہ سا پیش اس سا زیر سی اسی، حمزہ سا پیش اس سا پیش سو اسو، حمزہ سا زبر اس سا الف دو زبر سن اسن، حمزہ سا زبر اس سا دو زیر سین اسن، حمزہ سا زبر اس سا دو پیش سن اسن، حمزہ سا زیر اس سا الف دو زبر سن اسن، حمزہ سا زیر اس سا دو زیر سین اسن، حمزہ سا زیر اس سا دو پیش سن اسن، حمزہ سا پیش اس سا الف دو زبر سن اسن، حمزہ سا پیش اس سا دو زیر سین اسن، حمزہ سا پیش اس سا دو پیش سن اسن، حمزہ جیم زبر اج جیم زبر جا اجا، حمزہ جیم زبر اج جیم زیر جی اجی، حمزہ جیم زبر اج جیم پیش جو اجو، حمزہ جیم زیر اج جیم زبر جا اجا، حمزہ جیم زیر اج جیم زیر جی اجی، حمزہ جیم زیر اج جیم پیش جو اجو، حمزہ جیم پیش اج جیم زبر جا اجا، حمزہ جیم پیش اج جیم زیر جی اجی، حمزہ جیم پیش اج جیم پیش جو اجو، حمزہ جیم زبر اج جیم الف دو زبر جن اجن، حمزہ جیم زبر اج جیم دو زیر جین اجن، حمزہ جیم زبر اج جیم دو پیش جن اجن، حمزہ جیم زیر اج جیم الف دو زبر جن اجن،
हमजा जीम जेर इज, जीम दो जेर जिन, इज जिन, हमजा जीम जेर इज, जीम दो पेश जुन, इज जुन। इसी तरह आखिरी हरफ तक हम इसको पढ़ेंगे। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए इजाज़त दें, अपनी दुआओं में याद रखिएगा। तब तक के लिए अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।